جمعیت علماء اسلام سندھ کے سربراہ مولانا سمیع الحق نے وزیراعظم پاکستان عمران خان سے خصوصی ملاقات کی ہے۔ وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان نے کہا کہ ہمارے ہوتے ہوئے کوئی قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دینے والی آئینی ترمیم اور ناموس رسالت ایکٹ میں رد و بدل کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ دو گھنٹے کی اس ملاقات میں اہم دینی اور ملکی مسائل زیر بحث آئے اور مولانا سمیع الحق نے وزیراعظم کو اپنی جماعت جمعیت علماء اسلام اور دفاع پاکستان کونسل میں شامل جماعتوں کے موقف سے آگاہ کیا۔ سینٹ میں توہین رسالت ایکٹ کے بارے میں مسئلہ اٹھانے کو عمران خان نے کسی کی شرارت قرار دیا اور کہا کہ کابینہ میں یہ مسئلہ اور نہ ہی کسی فورم میں زیر بحث آیا ہے اور میں نے اسے واپس لینے کا فوری حکم جاری کر دیا ہے۔ مولانا سمیع الحق نے انہیں قادیانیوں کے ملک دشمنی پر مبنی سامراجی سازشوں اور مغربی قوتوں کی مذکورہ دونوں آئینی ترامیم کو ختم کرانے میں درپردہ مسلسل کوششوں سے آگاہ کیا اور ان دونوں ترامیم کے بارے میں قومی اسمبلی میں پیش کی گئی تفصیلات انہیں پیش کی۔ مولانا سمیع الحق نے ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی سے پیدا شدہ عوامی صورتحال سے عمران خان کو آگاہ کیا، جس سے عمران خان نے اتفاق کرتے ہوئے چاروں صوبوں کے وزراء کو مہنگائی بالخصوص ٹرانسپورٹ پر کڑی نگاہ رکھنے اور کنٹرول کرنے کے احکامات جاری کیے۔ وزیراعظم نے ملک کے اقتصادی مشکلات سے مولانا سمیع الحق کو تفصیل سے آگاہ کیا اور کہا کہ حکمران کرپشن کی وجہ سے خزانہ لوٹ چکے ہیں، ایک ماہ کے لیے بھی ملک چلانا مشکل ہے، چند ماہ قوم اور حکومت کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، میری کوشش ہے کہ چند ماہ میں یہ صورتحال سدھر جائے۔ مولانا سمیع الحق نے پاکستان میں مقیم افغان مہاجرین اور بنگالیوں کو نیشنلٹی دینے کے اعلان کو جلد عملی جامہ پہنانے کا مشورہ دیا اور اس کے سیاسی، اقتصادی اور دفاعی فوائد سے وزیراعظم کو آگاہ کیا اور پاک افغان بارڈر پر مہاجرین کی آمد و رفت سے ہر ماہ ویزے کی تجدید اور دیگر مشکلات سے آگاہ کیا، جس پر وزیراعظم نے سپیکر قومی اسمبلی جناب اسد کیسر کو کمیٹی بنا کر اسے حل کرنے کا حکم دیا۔ دینی مدارس کے بارے میں پھیلائی گئی خبروں کے بارے میں وزیراعظم نے مولانا کو یقین دلایا کہ ہم دینی مدارس کے مسائل سے آگاہ ہیں اور ایسے کسی اقدام کا سوچ بھی نہیں سکتے جس سے مدارس پر کوئی قدغن لگ سکتی ہو۔ مولانا سمیع الحق نے مدارس کی تنظیمات کے ساتھ ملاقات میں پیش کردہ تجاویز پر جلد عمل درآمد ہونے کا مشورہ دیا اور کہا کہ اس بارے میں ہمیشہ مدارس کے وفاقوں سے رہنمائی حاصل کرنے کی تجویز دی۔ وزیراعظم نے کہا کہ میں روز اول سے مدارس کی اہمیت سمجھتے ہوئے انہیں قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں اور انہیں دین کے اہم مراکز سمجھتا ہوں اور انہیں یونیورسٹیوں اور کالجز کے برابر مقام دینا چاہتا ہوں۔ افغانستان میں قیام امن کی ضرورت اور اہمیت کے بارے میں انہوں نے مولانا سمیع الحق کی کوششوں کو سراہتے ہوئے جدوجہد کو مزید تیز کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ ملاقات میں سپیکر قومی اسمبلی جناب اسد کیسر اور سیاسی امور کے مشیر جناب نعیم الحق بھی موجود تھے۔